آمين. اللهم ارحمني بالقرآن العظيم. آمين. اللهم ارحمني بالقرآن العظيم. آمين. واجعله لي إماما ونورا وهدى ورحمة. واجعله لي إماما ونورا وهدى ورحمة. وذكرني منه ما نسيت. وذكرني منه ما نسيت. وعلمني منه ما جهلت. وارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار. يا أرحم الراحمين. واغفر وارحم من خير الراحمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. يا أرحم الراحمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي. ربنا وتقبل دعاء. آمين. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. آمين. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. آمين. اللهم ثبتنا على الإيمان. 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 آمين. وتوفنا بالإيمان. آمين. توفني مسلما وألحقني بالصالحين. آمين. يا فاطر السماوات والأرض. آمين. أنت ولي في الدنيا والآخرة. توفني مسلما وألحقني بالصالحين. الله يستر. اس مبارک محفل میں تو نے اپنے کرم سے ہمیں یہ سعادت حاصل کرنے کی توفیق نصیب فرمائی ہے. یا اللہ ہمیں از خود بھی قرآن کریم پڑھنے کی اور اپنے بچوں کو اپنے اقارب کو پڑھنے پڑھانے کی اور ان کو جان و مال قربان کرنے کے لیے قبول فرمائے. یا اللہ ہماری اس تمنا کو پوری فرمائے. ہم پچھڑے ہوئے پچھڑے پھر رہے ہیں. اس قرآن کو چھوڑ کر ہم پریشان پھر رہے ہیں. اللہ تو نے تو ہمیں دیا اپنے محبوب کے واسطے سے. ان اللہ کے حاضر قوم یا قوام. یا اللہ اس کتاب کے ذریعے سے بہت سی قومیں تو اونچے بلند ہوتی ہے اور جو نہیں مانتی وہ تنزلی میں جاتی ہیں. اللہ ہمیں اس کتاب کے ذریعے سے بلندی عطا فرما. یا اللہ اس قرآن کے ذریعے سے ہمیں رفعت عطا فرما. یا اللہ اس قرآن مجید کی عظمت ہمارے رب و رشے میں پیوست فرما. اللہ ان آنکھوں کو قرآن دیکھنے والا بنا. اس زبان کو قرآن پڑھنے والا بنا. ان ہاتھوں کو قرآن اٹھانے والا بنا. اس دل میں قرآن کی نورانیت لینے والا بنا. یا اللہ اپنا فضل فرما دے. اپنا کرم فرما دے. اس جلسے کو مقبول فرما دے. اللہ جن طلبا نے جن میرے نوجوان بچوں نے مدرسے کے لیے جلسے کے لیے بہت ہی خوش دلی سے قربانیاں دی ہے ان سب کو دین پر چلنا بہت آسان فرما. ان کے گھروں میں خیر آٹھ برکت عطا فرما. اللہ ان کی نیک اور جائز مرادیں اپنے فضل سے پوری فرما. اللہ ہم سب پر رحم کا کرم کا فضل کا معاملہ فرما. ہماری بستی پر ہر قسم کا رحم فرما. اتحاد اتفاق محبت عطا فرما. دین کی نسبتوں سے ہمیں ایک بنا دی. یا اللہ دین کی نسبت سے ہمیں ایک بنا دی. یا اللہ اس قرآن کی تعلیم کو ہمیں ہمارے لیے حاصل کرنا آسان فرما دی. یا اللہ ہم سب کی دعاؤں کو محض اپنے لطف و کرم سے قبول فرما.
یہ قرآن کریم کی دعا ہوئی ہے اب دستار بندی ہوگی پھر نکاح ہوں گے پھر دعا اور جو انشاءاللہ